और फिर जज्बात को भड़काने वाले लोग तो अपनी जगह बैठे हैं,
लेकिन वो बात उन्होंने ठीक नहीं है, उनकी बात एक अच्छी बात हमारी समझ आई है। जब हम अपनी यूनिवर्सिटी के
کے مسئلے کو اجاگر کرنے کے لیے کوشش کریں تو ان شاء اللہ یہ کام بھی ہم پرانے چار کو بند کریں ہم کرنا شروع کر دیں گے. یہ اس وہ صورت حال ہے جو اس وقت اس کا ہمیں سامنا ہے اور حکومت پاکستان وہی جاگر کا بھی حق ہو کر گئے ہیں. آپ نے دیکھا ہے وزیر اعظم پاکستان بہت لمبی چھوڑی تصویریں نہیں کرتے, آپ کو اس وقت ان کو پتا ہے, لیکن وہ ٹھوس کام کر رہے ہیں جس کام کا ساری دنیا کے اندر احساس ہو رہا ہے. کشمیر کے مسئلے پر بہت دباؤ ہے حکومت پاکستان پر, تو معمولی دباؤ نہیں ہے, لیکن اس دباؤ کے باوجود وہ آپ کا کام کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یقین دلا سکتا ہوں, جو کچھ میں دیکھتا ہوں, جو میں سمجھتا ہوں, یقین دلا سکتا ہوں کہ کشمیر کے معاملے پر رفت کا رکھا بلکہ تیزی کے ساتھ مسلسل پیش رفت ہو رہی ہے, پوری استقامت کے ساتھ پیش رفت ہو رہی ہے. اسی طرح کشمیر کے مسئلے پر حکومت پاکستان نے جب تک پچھتائی نہیں دکھائی ہے, معذرت خواہی نہیں کی ہے, ہمیں پتا ہے کہ کل کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے, ہم اس فوجی چلے جانا چاہتے, لیکن کوئی پچھتائی نہیں ہے, کوئی معذرت خواہی نہیں ہے. حکومت پاکستان ہندوستان کے ساتھ سب کچھ نہیں کر سکتے, لیکن یہ بھی آپ کو یقین دلا سکتا ہوں کہ ہندوستان کے ساتھ کوئی کسی نتیجے پر نہیں پہنچے گی جب تک مسئلہ کشمیر کو سارے چیلنج رکھ کر گفتگو نہیں کی جائے گی. اور تھوڑا سا اگر اسی طرح گزر گیا تو پھر ہم مطالبہ کریں گے, جس طرح میں نے مطالبہ کیا ہے کہ او آئی سی کی ایک سرپرائز کانفرنس بلائی جائے کشمیر کے مسئلے پر. ہم مطالبہ کریں گے کہ پاکستان کے تعلقات ہندوستان کے ساتھ اثر انداز پر غور کیا جائے اور کشمیر کی ثقافتی سیاسی دوسرے تعلقات جو ہے ان کو بھی غور کر کے جائے. ہندوستان جب تک کشمیر میں کوئی سکون بند نہیں کر رہا, کشمیر کی آزادی کے سوال پر بین الاقوامی بھارتی عدالتوں کو نہیں مانتا, تو اس وقت اس کے ساتھ تعلقات کو غور کر کے کرنے کی ان شاء اللہ تحریک چلائی جائے. اور یقیناً سوال کا اگر آج بھی امریکہ کی حمایت نہ حاصل ہو اور ہندوستان کو تو ہندوستان سب کا گھسنے کے لیے ہوتا کشمیر کے مسئلے پر, لیکن ہر سال دنیا کے بین الاقوامی سطح پر یہ ہوتا رہتا ہے. ان شاء اللہ وقت دور گئی ہے بشرطے کہ آپ نے نظم و ضبط کو قائم رکھا, آپ کے اتحاد کو قائم رکھا, اور اس کشمیری کی مدد کے لیے جو کچھ ہم کرنا چاہتے ہیں, جس طریقے سے ہم کرنا چاہتے ہیں, خدا کے فضل و کرم سے اگر اس نے اس سے آپ نے شرکت کی مدد کی, تو ان شاء اللہ آزاد کشمیر کی سلامتی کے لیے آزاد کشمیر خود دشمن کے خاتمے کے ساتھ ہے. ہماری خواہش یہ ہے کہ دشمن نے اگر آزاد کشمیر پر حملہ کرنا ہے, ہمیں اس قدر ہونا چاہیے کہ آزاد کشمیر کا بچہ بچہ 25,000 آدمی اور وہاں جو 5-6 لاکھ مہاجر ہے پاکستان میں, وہ سب اس کیس میں شریک ہوں اور ہندوستان کو سمجھ آ جائے کہ کشمیر میں جس طرح افغانستان میں روس سے مداخلت کر کے وہ اپنی تباہی کی, خدا نے کہا تو ہندوستان میں کشمیر کے مسئلے میں اسی طرح تبدیل ہوگا اور رسوا ہوگا. یہ وہ پیغام ہے جو جاتا ہے. میں ملازم بھائی کو جانا چاہتا ہوں اور آپ کو دیکھیے تمام لوگوں کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس وقت انتہائی نظم و ضبط کی ضرورت ہے, اتحاد کی ضرورت ہے, جذبے کی ضرورت ہے, اور مل کر حکیمانہ طریقے سے کام دیکھیے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے قرآن کریم میں, یاد خدا نے اس کا راستہ خراب کر دیا ہے, حکمت کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے. حکمت یہی ہے کہ جیسی جیسی ضرورت پڑے گی, جس قسم کی قربانی کی ضرورت پڑے گی, جو طریقہ آپ کو بھی دینا کرنا پڑے گا, وہ سب صحیح آپس میں بیٹھ کر مشورہ کر کے حکمت کے ساتھ اس کو طے کیا جائے گا. مجھے امید ہے کہ میرا پیغام آپ تک پہنچے گا, آپ کے لیے لوگوں تک پہنچے گا, باقی ملازمین تک پہنچے گا, پاکستان تک پہنچے گا, اور کوئی شکو اور شبہات اس کو دل میں لانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ کام ایسا ہے, ایسا مقدس کام ہے کہ جس میں پاکستان کا بچہ بچہ ہمارے ساتھ شریک ہے, حکومت کسی کو درد نہیں بتا سکتی ہے, لیکن پاکستان کے دو کے دن ہمارے ساتھ شامل ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح جمع رہنے کی توفیق عطا فرمائے.